بی بی کو اپنی شہادت کا کوئی غم نہیں تھا. بی بی یہ تو میرا خیال چاہتی بھی نہیں ہوں گی کہ ان پر کوئی مرثیہ پڑھا جائے, کیونکہ وہ علی کی زوجہ اور رسول کی بیٹی ہے. لیکن کون سے ایسے غم تھے کہ جس کو بی بی نے, کہ جس کی وجہ سے بی بی قبر میں بھی روتی رہی. میں انہی غموں کا یہاں پہ ذکر کرنا چاہتا ہوں. اور مومنین کی اتنی فرمائشیں ہیں جو محرم کے ایام میں ہی پوری کی جا سکتی ہیں. آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ میں تاریخ کی مناسبت سے نوحے نہیں پڑھ رہا, نہیں, میں تاریخ کی مناسبت سے بھی پڑھ سکتا ہوں, لیکن زندگی میں یہ بہت دن کے بعد 18 سال کے موقع آیا ہے. اب پتہ نہیں میں ہندوستان آؤں تو فرمائش بھی انشاءاللہ پوری کروں گا. تو جو حلقے بن رہے ہیں بھلے آپ میری طرف منہ کیجئے, پیٹ آپ ان طرف نہ کیجئے, اس طرف منہ کر لیجئے, تاکہ جو لوگ حلقہ بنا رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ منہ میری طرف کریں, لیکن حلقہ آخری آدمی تک بنے. یہ ویڈیو پوری دنیا میں جائے گی انشاءاللہ, تو ڈسپلن ہونا بڑا ضروری ہے, ڈسپلن ہونا پڑے. یہ لائن سیدھی کریں بیٹا, جلدی سے لائن سیدھی کر لیجئے, اور خاموشی کے ساتھ, لیکن بولنا نہیں, بولنا نہیں, خاموشی کے ساتھ. جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے کہ روضہ شبیر پر دوں گا دعال, چل مجھے ماتم میں میرا ساتھ دیجیے گا. جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے, جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے, جانے والے کربلا کے کربلا مجھے, جانے والے کربلا ماشاءاللہ چل مجھے, ہے جہاں گنجے شہیدہ ہے جہاں نہر فرات, ہے جہاں گنجے شہیدہ ہے جہاں نہر فرات, جگہ سید میرا پیاسا رہا لے چل مجھے, جانے والے کربلا کے کربلا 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 لے چل مجھے, جس جگہ جاگی تھی قسمت ہر کی وہ دیکھوں گا میں, جس جگہ جاگی تھی قسمت ہر کی وہ دیکھوں گا میں, آسیوں پر کیسے ہوتی ہے اتال چل مجھے, جانے والے کربلا کربلا لے چل مجھے, جانے والے کربلا کے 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 کربلا لے چل مجھے, جس جگہ پاس کے بعد قلم ہو کر گئے, جس جگہ پاس کے بعد قلم جگہ میں بھی کروں ماتم سرا لے چل مجھے, جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے, جانے والے کربلا کے
کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے، کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے، کربلا لے چل مجھے جل گئے شام غریبا لے جا خیمے تمام، جل گئے شام غریبا لے جا خیمے تمام، جس جگہ ننا سا ایک جھولا جلا لے چل مجھے جانے والے کربلا، ماشاءاللہ کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے، کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے، کربلا لے چل مجھے، ہائے وہ مقتل جہاں پالی سکینہ رات میں، ہائے وہ مقتل جہاں پالی سکینہ رات میں، ڈھونڈتی پھرتی تھی سینہ باپ کالے چل مجھے جانے والے کربلا کے، کربلا لے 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 چل مجھے جانے والے کربلا لے۔ چند فرمائشیں ہیں مومنین و مومنات کی جو میں پیش کر رہا ہوں، ایک کلام میرے دل کا ہے اور یہ کلام مرحوم ہاشم بھائی کو بھی بہت پسند تھا، تو کل مرحومین مومنین و مومنات کے سال ثواب کے لیے پڑھ رہا ہوں یہاں پر، اور بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کا اصل دکھ پیش کر رہا ہوں۔ کیا کہ ہوتے رہتے تھے جسے حلائے فردوس عطا، کہ جس کو جنت کے لباس آتے تھے وہ شہنشاہ زمن، جس کو کفن بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمن جس کو کفن بھی نہ ملا۔ ماتمیوں میرا ساتھ دیجئے گا، وہ محمد کا نواسا وہ حسین ابن علی، وہ محمد کا نواسا وہ حسین ابن علی، گلشن فاطمہ زہرا کی وہ معصوم کلی، نام پنجتن پاک میں باہر پہ جلی، حرمت دین خدا جس کی شہادت میں ڈلی، ہوتے رہتے تھے جسے حلائے فردوس عطا، وہ شہنشاہ زمن جس کو کفن بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمن جس کو کفن بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمن جس کو کفن بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمن جس کو کفن بھی نہ ملا۔ کہ دشت میں گھیر لیا، دشت میں گھیر لیا جس کو بلا کر مہمان، ابھی بہت دور دور سے میرے یہ بچے بڑے دور دور سے آئے ہیں، کچھ لوگ پیدل چل کے آئے ہوں گے، شاید کوئی پیاسا ہوگا، کوئی بھوکا ہوگا، اپنے ماں باپ سے دور، اپنے بہن بھائیوں سے دور چل کے آئے ہیں نا، کچھ لوگ ایسے ہیں جو حیدرآباد کے نہیں ہوں گے، کسی دوسرے شہر سے آئے ہوں گے، دل سے کہو اپنا وطن چاہے مجلس کے لیے بھی چھوٹے تو دل عجیب سا ہو جاتا ہے نا۔ تو دشت میں گھیر لیا،
جس کو بلا کر مہمان، سامنے جس کے تڑپتا رہا اکبر سجا، کھینچ لی جس نے جواب بیٹے کے سینے سے سنا، آخری ناصر مظلوم بھی جس کا نہ رہا، آخری ناصر جس کے ہاتھوں پہ ہوا قتل پسر غنچہ دہاں، آخری ناصر مظلوم بھی جس کا نہ رہا، مجھے شہنشاہ زمان جس کے قبل بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمان جس کے قبل بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمان جس کو قبل بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمان نہ ملا، وہ تو رہتے تھے جسے ہوئے برداد عطا، وہ شہنشاہ زمن جس کو کفن بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمن کو کفن بھی نہ ملا۔ تاریخی ماتم ہوگا تین دن انشاءاللہ، میں گلے سے آواز سے نہیں پڑھتا، گلے جیسے پڑھتا ہوں، اپنا کوئی مر جائے تو روتے ہو تڑپ کر، پر آل محمد کا کوئی غم نہیں کرتے، ارے مظلوم ہی مظلوم کو روتے ہیں جہاں میں، ظالم کبھی مظلوم کا ماتم ماتم نہیں کرتے، ظالم کبھی مظلوم کا ماتم۔ سنو میں روتے کیوں ہیں، وہ نواسہ رسول ذرا غور تو کرو، جتنے لوگ یہاں کھڑے ہوں گے، اللہ نے کسی کو پوتا نوازا ہوگا، کسی کو چھوٹا بھائی نوازا ہوگا، یہ معصوم بچہ ہوتا کیا ہے؟ اور وہ حسین جو نواسہ رسول تھا، اب مجلس مجلس کی طرح ہوگی کہ ہائے پامال ہوئی لاش حسین ابن علی، ہائے ہائے اور کرنا، ہائے پامال ہوئی، ماتمیوں میرا ساتھ دینا، ہائے پامال ہوئی لاش حسین ابن علی، بھائی کی لاش پہ مظلوم بہن رو نہ سکی، لاش اڑیاں پہ لہو چشمے فلک روتی تھی، ارے کلمہ پڑھتے تھے پیغمبر کا اور ہنستے تھے شکی، لاش پر چمتی تھی خاک اور یہ دیتی تھی صدا، وہ شہنشاہ زمان جس کو کبھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمان جس کو قبل بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمان جس کو قبل بھی نہ ملا، وہ تو رہتے تھے جسے ہوئی شہنشاہ زمان جس کو قبر بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمان کو قبر بھی نہ ملا۔ جزاک اللہ، یہ موقع دیکھیے، عجیب ماتم ہے کہ آخری آدمی تک ہاتھ ہوا میں بلند کر کے ماتم ہو رہا ہے، جب ویڈیو پوری دنیا میں جائے گی، کچھ کو تو میں گواہی دوں گا، کچھ کو ویڈیو گواہی دے گی کہ مولا امام مظلوم کے رونے والے کتنے تھے۔ اب سوچو بی بی اپنے پسلیوں کے دکھ پر کب روئی، وہ کہتی تھی کہ جس غم نے مجھے قبر میں سونے نہ دیا، اور ہم سے پوچھتے ہیں کہ روتے کیوں، ہم سے پوچھتے ہیں کہ روتے کیوں، کہ خوب روتے ہیں جو اپنا کوئی مر جاتا ہے، خوب روتے ہیں جو اپنا کوئی مر جاتا ہے، لاشا بے والی و وارث کا کفن پاتا ہے، اور ترس کھا کے اسے کوئی بھی دفناتا ہے، تعزیت کے لیے دشمن بھی چلا آتا ہے، ہائے افسوس کی درگاہ میں خدا، وہ شہنشاہ زمان جس کو قبر بھی نہ ملا، شہنشاہ زمان جس کو قبر بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمان جس کو قبر بھی نہ ملا، وہ تو رہتے تھے جسے بھولے بھی دس عطا، وہ شہنشاہ زمان جس کو قبر بھی نہ ملا، وہ شہنشاہ زمان جس کو قبر بھی نہ ملا۔ ایک دعا دے رہا ہوں ماتمیوں آپ سب کے لیے، کہ پرچم حضرت عباس اٹھانے والے، پرچم حضرت عباس اٹھانے والے، رہے آباد عزا خانے سجانے والے، اور سلامت رہنوں کو سنانے والے،
مجلس شاہ میں یہ عشق بہانے والے فاطمہ زہرا نے خلد میں دے دی ہے پناہ یہ جان سارے زمن جس کو قبل بھی نہ ملا وہ شہنشاہ زمن جس کو قبل بھی نہ ملا وہ شہنشاہ زمن جس کو قبل بھی نہ ملا وہ شہنشاہ زمن جس کو قبل بھی نہ ملا وہ شہنشاہ زمن جس کو قبل بھی نہ ملا کچھ میری حیدرآباد کی جو بیٹیاں ہیں جو حیدرآباد سے بہا کے پردیس چلی گئی ہیں ان کی ایک فرمائش ہے جو یہاں پہ پیش کر رہا ہوں کہ جب حیدرآباد میں جانا تو بھیا ہماری طرف سے یہ نواں پڑھ دینا اور وہ کیا ہے سغرا غش سے چونک کر اٹھی سغرا غش سے چونک کر اٹھی بولی سر کو پیٹتی ہوئی ہائے میری نیند اڑ گئی ہائے میری نیند اڑ گئی میرے بابا خیریت سے ہوں بابا خیریت سے ہو جزاک اللہ بابا خیریت سے ہو میرے بابا خیریت سے ہو مصرع سنی ہو دیکھا آج میں نے کیسا خواب ریت پر پڑے ہیں کچھ گلاب چن رہے ہیں ان کو پوترا خون رو رہا ہے اپنا ہائے میری نیند اڑ گئی میرے بابا خیریت سے ہو